اسد جی اگر کوئی چیز لینی ہو تو دکان کی ضرورت ہوتی ہے ہوتی ہے نا ہوتی ہے بھگوان کے دربار میں بھگوان کا نام صرف وہ لوگ نہیں لیتے جن کی زبان نہیں ہوتی ہے ہمیں یہاں تو کوئی گنگا دکھائی دینا ہے رہا سندر باڑی بھی بھگوان نے ہاتھ بھی دیے نا تو کم سے کم صدقہ کر لو نہ اگلے جنم میں ہو سکتا جانور بنا دیے جائیں اونٹا سے باندھ دیے جاؤ گے ہو سکتا ہاتھ کی جگہ چار پیر ہی دے دیے جائیں آرام سے بنے رہو اسی لیے جنہیں بھگوان نے ہاتھ دیے ہاتھ کھولیں گے سبھی بھکت میٹھی میٹھی تالیوں کی شیوا کرتے بولیں گے